ہیلو فرینڈز، السلام علیکم۔ سبسکرائب کریں فری میں ہمارا چینل اور دبا دے ساتھ اس بیل کے نشان کو آنے والی ہر نئی ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ ہیلو فرینڈز، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہو یوٹیوب کا چینل ٹیکنیکل شیرازی، اور اس کے ساتھ میں ہوں عامر۔ فرینڈز، آج کی جو ہماری ویڈیو ہے اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہم ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے کس طرح ایزی لوڈ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے اکاؤنٹ سے کسی بھی موبائل میں کس طرح بیلنس شیئر کر سکتے ہیں، ایزی لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، دیکھتے رہیے ہماری یہ ویڈیو، اور ویڈیو پسند آئے تو پلیز ضرور ویڈیو کو لائک کریں۔ تو چلو فرینڈز، شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ تو فرینڈز، ہم ڈائریکٹ اپنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے بیلنس شیئر نہیں کر سکتے، اس کے لیے ہمیں ایک ایپ انسٹال کرنی ہوگی ایزی پیسہ اکاؤنٹ کے نام سے۔ ایزی پیسہ کے نام سے جیسے یہ والی ایپ ہے، میں نے پہلے سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا ہوا ہے۔ اپنی اس ایپ کو پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، اور اس میں اپنے لاگ ان ہو جانا ہے اس ایپ میں، اور یہ آپ سے آپ کا کوڈ مانگے گی۔ چار ہنسوں والا جو آپ کا کوڈ ہونا ہے وہ آپ نے یہاں ملا دینا۔ یہاں میں اپنا کوڈ ملا دیتا ہوں، اوکے، اور اس کے بعد میں اس میں لاگ ان ہو جاؤں گا۔ تو یہ دیکھو فرینڈز، میں لاگ ان ہو گیا، اور اس کے بعد آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے آئے گی۔ اوپر آپ کو میرے روپیز نظر آ رہے ہوں گے، جو میرے اس اپنے اکاؤنٹ میں روپیز ہیں، اور یہاں سے نیچے آپ اس کو بل پیمنٹ کر سکتے ہو، منی ٹرانسفر کر سکتے ہو، ایزی لوڈ کر سکتے ہو، اور بھی بہت کچھ ہے جو کر سکتے ہو۔ اوپر آپ ٹکٹ وغیرہ بھی کچھ خرید سکتے ہو، جو کسی چیز کی خریدنا چاہتے ہو۔ تو میں یہاں فی الحال ویڈیو بنا رہا ہوں ایزی لوڈ کی۔ تو یہ جو تیسرے نمبر پر ہے ایزی لوڈ بنڈلز، آپ نے اس پر کلک کرنا۔ تو جیسے ہی ہم نے کلک کرنا ہے، تو یہاں سے اوپر وہ ٹیلی نارتھ لکھا ہوا آ رہا ہے۔ نیچے انہوں نے بتایا کہ آپ یہاں اپنا نمبر لکھیں جس پر آپ ایزی لوڈ کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں یہاں فرض کریں میں ایک نمبر لکھ لیتا ہوں اپنا ہی، یہ دیکھو فرینڈز، میں نے اپنا نمبر لکھ لیا، اور اس کے نیچے اماؤنٹ ہے، یعنی آپ اپنی رقم لکھیں جتنی آپ اس کو ایزی لوڈ کرنا چاہتے ہیں۔ تو فرض کریں میں یہاں سے 30 روپے کرتا ہوں، 30 سے آپ 1000 تک کر سکتے ہو۔ اس کے بعد یہاں نیچے ٹیک کا نشان ہے، آپ نے اس پر کلک کرنا، اور یہ دیکھو ایزی لوڈ لکھا ہوا آ رہا ہے، آپ نے اس پر کلک کر دینا۔ تو جیسے ہی ہم ایزی لوڈ پر کلک کیا، تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے آئے گا۔ اوپر نام لکھا ہوا ہے کہ ٹیلی نار کس میں، اس کے بعد انہوں نے نمبر بتایا جس نمبر پر آپ سینڈ کرنا چاہتے ہو، اور نیچے انہوں نے اماؤنٹ بتائی ہے رقم کہ آپ 30 روپے سینڈ کر رہے ہو، اور نیچے آپ کو آپشن ملتا ہے ایزی لوڈ کا، آپ نے اس پر کلک کر دیں۔ تو جیسے ہی ہم نے اس پر کلک کیا، تو ہمارے سامنے کچھ اس طرح سے آئے گی۔ تو یہ دیکھو اوپر میرے پاس میسج بھی آ گیا ہے کہ مجھے 30 روپے کا بیلنس آ گیا ہے فلانے فلانے نمبر سے، جس نمبر سے میں نے کیا تھا۔ یہ دیکھو فرینڈ، اس طرح آپ اپنے موبائل ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے کسی بھی موبائل پر ایزی لوڈ کر سکتے ہو بہت ہی آسانی کے ساتھ۔ امید کرتا ہوں فرینڈز کہ یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو پلیز ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل ٹیکنیکل شیرازی کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، تو پلیز اسی ویڈیو کے نیچے آپ کو ملے گا ایک لال کلر کا بٹن اس طرح کا سبسکرائب کا، اس پر کلک کر دیں، اور ساتھ ہی ملے گا آپ کو بیل کا نشان، اس کو بھی کلک کر دیں، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچتے رہے۔ اوکے فرینڈز، ہم ملیں گے اگلی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔